नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर स्वागत है, इस्तकबाल है। जी हाँ, वही महफिल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ। माना मेरे पास प्रोफेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इसलिए मैं अपने अफसानों को उनकी नोक पलक दुरुस्त करके नहीं पेश कर पाता हूँ। बहरहाल मेरा मकसद इस ख़जाने को डॉक्यूमेंट करना है, ताकि किताबें अगर खो भी जाएं तो कहीं ऑनलाइन पर ये मौजूद रहें और शायद कभी किसी के काम आए। आइए सुनाता हूँ आज आपको सादत हसन मंटो का अफसाना खूनी थूक। सुनिए, खूनी थूक। गाड़ी आने में अभी कुछ देर बाकी थी। मुसाफिरों के गिरोह प्लेटफॉर्म के संगीन सीनों को रौंदते हुए इधर उधर घूम रहे थे। फल बेचने वाली गाड़ियाँ रबर टायर पहियों पर खामोशी से तैर रही थी। बिजली के सैकड़ों कुमकुमे अपनी ना झपकने वाली आंखों से एक दूसरे को टिकटिकी लगाए देख रहे थे। बरकी पंखे सर्द आहों की सूरत में अपनी हवा प्लेटफॉर्म की गदली फिजा में बिखेर रहे थे। दूर रेल की पटरी के पहलू में एक लैंप अपनी सुर्ख निगाहों से मुसाफिर की आमद और रफ्त का बगौर मुशाहिदा कर रहा था। प्लेटफॉर्म की फिजा सिगरेट के तुंद धुएं और मुसाफिरों के शोर में लिपटी हुई थी। प्लेटफॉर्म पर हर एक शख्स अपनी अपनी धुन में मस्त था। 3-4 बेंच पर बैठे हुए अपनी होने वाली सैर का तस्करा कर रहे थे। एक घड़ी के नीचे खुदा मालूम किन ख्यालात में गर्क ज़ेरे लब गुनगुना रहा था। दूर कोने में नया ब्याह हुआ जोड़ा हंस हंस कर बातें कर रहा था। खाविंद अपनी बीवी को कुछ खाने के लिए कह रहा था, वो शर्मा कर मुस्कुरा देती थी। प्लेटफॉर्म के दूसरे सिरे पर एक नौजवान कुलियों के साथ लड़खड़ा कर चल रहा था, जो उसकी बहन का ताबूत उठाए हुए थे। 5-6 फौजी गोरे हाथ में छड़ियाँ लिए और सीटी बजाते हुए रिफ्रेशमेंट रूम से शराब पीकर निकल रहे थे। बुक स्टॉल पर चंद मुसाफिर अपना वक्त टालने की खातिर यूं ही किताबों को उलट पुलट कर देखने में मशगूल थे। रिफ्रेशमेंट रूम के अंदर एक साहब अंग्रेजी लिबास जेब तन किए सिगार का धुआं उड़ाकर वक्त काटने की कोशिश कर रहे थे। कुलियों की जिंदगी गधों से भी बदतर है, मगर मियाँ क्या करें, आखिर पेट कहाँ से पालें। एक कुली दिन भर में कितना कमा लेता होगा? यही 8-10 आने, यानी सिर्फ जीने का सहारा। और अगर बाल बच्चे हों तो अपना पेट काट काट कर उनका मुंह भरे। जब इन लोगों की तारीख ज़िंदगी का ख्याल एक दफ़ा भी मेरे दिमाग में आ जाए तो पहरों तक यही सोचता रहता हूँ कि आया उनकी मुसीबत हमारी नाम नहाद तहजीब पर बदनुमा दाग नहीं है। 2 दोस्त प्लेटफॉर्म पर टहलते हुए आपस में बातें कर रहे थे। खालिद अपने दोस्त की गुफ्तगू सुनकर कदरे मुताज्जिब हुआ, मुस्कुरा कर कहने लगा, क्यों मियाँ, ये लेनिन कब से बने तुम? तहजीब किस बला का नाम है? इंसानियत के सर लोहे पर जमा हुआ जंग, जाने तो ऐसी बातों को। जानते हो, मैं पहले ही से अपने हवास खोए बैठा हूँ। खालिद, सच कह रहे हो? ये बातें वाकई दिमाग को दरम बरम कर देती हैं। 2 रोज़ हुए अखबार में खबर पड़ी थी कि 15 मजदूर कारखाने में आग लग जाने की वजह से जले हुए कागज़ के मानंद राख हो गए। कारखाना बीमाशुदा था, मालिक को रुपया मिल गया, मगर 15 औरतें बेवा बन गईं और खुदा मालूम कितने बच्चे यतीम हो गए। कल 3 नंबर प्लेटफॉर्म पर एक खाकरू काम करते करते गाड़ी तले आकर मर गया। किसी ने आंसू तक नहीं बहाया। जब से यह वाक़या देखा है तबीयत सख्त मखमूम है। यकीन जानो, हलक से रोटी का लुक़मा नीचे नहीं उतरता। जब देखो उस खाकरूब की खून में लुथड़ी हुई लाश
آنکھیں باہر نکالے میری طرف گھور رہی ہے. مجھے اس کے گھر ضرور جانا چاہیے، شاید میں اس کے بچوں کی کچھ مدد کر سکوں. خالد مسکرایا اور اپنے دوست کا ہاتھ دبا کر کہنے لگا، جاؤ 15 مزدوروں کی بیکرس بیویوں کی بھی مدد کرو. یہ ایک نیک اور مبارک جذبہ ہے، مگر اس کے ساتھ ہی شہر سے کچھ فاصلے پر چند ایسے لوگ بھی آباد ہیں جنہیں ایک وقت کے لیے سوکھی روٹی کا آدھا ٹکڑا بھی میسر نہیں. گلیوں میں ایسے بچے بھی آباد ہیں جنہیں ایک وقت کے لیے گلیوں میں ایسے بچے بھی آباد ہیں جن کے سروں پر کوئی پیار دینے والا نہیں. ایسی سینکڑوں عورتیں موجود ہیں جن کا حسن غربت کے کیچڑ میں گل سڑ رہا ہے. بتاؤ تم کس کس کی مدد کرو گے؟ ان پھیلے ہوئے ہاتھوں میں کس کس کی مٹھی بھرو گے؟ ہزاروں ننگے جسموں میں کتنوں کی سطر پوشی کرو گے؟ درست کہتے ہو خالد، درست کہتے ہو. مگر بتاؤ اس تاریک آندھی کو کس طرح روکا جا سکتا ہے؟ اپنے ہمجنس افراد کو ذلت کی زندگی بسر کرتے دیکھنا، ننگے سینوں پر چمکتے ہوئے بوٹوں کی ٹھوکریں کھاتے دیکھنا سب بھیانک خوف ہے. واقعات کی رفتار کا نتیجہ دیکھنے کا انتظار کرو. یہ لوگ اپنی طاقت کے باوجود اس طوفان کو نہیں روکتے. خود اعتمادی نے انہیں برداشت کرنا سکھا دیا ہے. چنگاریوں کو شعلوں میں تبدیل کر دینا آسان ہے، مگر چنگاری کا پیدا کرنا بہت مشکل ہے. بہرحال تمہیں امید رکھنی چاہیے، شاید تمہاری زندگی میں ہی مصائب کے یہ بادل دور ہو جائے. میں وہ سہانا وقت دیکھنے کے لیے اپنی زندگی کے بقایا سال نظر کرنے کو تیار ہوں. کاش یہی خیال باقی لوگوں کے دلوں میں بھی موجود ہوتا. مگر یار گاڑی آج کچھ دیر سے آتی معلوم ہوتی ہے. دیکھو نا، پٹری پر روشنی کا نام و نشان تک نظر نہیں آتا. خالد کا ساتھی کسی گہری فکر میں غوطہ زن تھا، اس لیے اس نے اپنے دوست کے آخری الفاظ بالکل نہ سنے. اگر سنے تو کچھ اور خیال کر کے کہنے لگا، واقعی یہ خیال پیدا کرنا چاہیے. اور اگر چھوڑو میاں اب اس فلسفے کو، کچھ پتہ ہے گاڑی کب آنے والی ہے؟ خالد نے اپنے دوست کو بازو سے پکڑتے ہوئے کہا. گاڑی؟ اور پھر سامنے والی گاڑی کی طرف نگاہ اٹھا کر 9:25، بس 10 منٹ تک آ جائے گی. یعنی 10 منٹ کے بعد ہمارا دوست ہمارے پاس ہوگا. ذرا خیال تو کرو. میں وحید کو اس دردناک گفتگو کی وجہ سے بالکل بھول چکا تھا. یہ کہتے ہوئے خالد کے دوست نے جیب سے سگریٹ نکال کر سلگانا شروع کیا. پلیٹ فارم پر لوگوں کا ہجوم تیزی سے بڑھ رہا تھا. مسافر بڑی سرعت سے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے. کلی اسباب کے ڈھیروں کے پاس خاموش کھڑے گاڑی کے منتظر تھے کہ جلد اپنے کام سے فارغ ہو کر ایک آنا حاصل کر سکیں. خونچے والے دوسرے پلیٹ فارموں سے جمع ہو کر اپنی اپنی مخصوص صدا بلند کر رہے تھے. فضا گاڑیوں کی گڑگڑاہٹ، مختلف انجنوں کی بھپ پھپ، خونچے والوں کی صداؤں، مسافروں کی باہم گفتگو کے شور اور کلیوں کی بھدی آوازوں سے معمور تھی. برقی پنکھے بدستور سرد آہیں بھر رہے تھے. ریفریشمنٹ روم کے اندر بیٹھے ہوئے مسافر نے جو ابھی تک سگار کو دانتوں میں دبائے کش کھینچ رہا تھا، اپنی کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی کی طرف بڑی بے پرواہی کے انداز میں دیکھا اور بازو کو جھٹکا دے کر مرمری میز پر سہارا دیتے ہوئے بلند آواز میں بولا، بوائے. تھوڑی دیر خادم کا انتظار کرنے کے بعد وہ پھر چیخا، بوائے بوائے. اور پھر آہستہ آہستہ بڑبڑاتے ہوئے کہا، نمک خراب. جی آیا حضور. دوسرے کمرے میں سے کسی کی آواز آئی. ساتھ ہی سفید لباس پہنے ہوئے خادم بھاگ کر اس مسافر کے قریب بہت کھڑا ہو گیا. حضور، ہم نے تمہیں 2 دفعہ آواز دی، سوئے رہتے ہو تم لوگ شاید. حضور میں نے سنا نہیں، ورنہ کیا مجال ہے کہ غلام حاضر نہ ہوتا. غلام کا لفظ سن کر مسافر کا غصہ فروغ ہو گیا. دیکھو، درجہ اول کے مسافروں سے بے رخی اچھی نہیں. ہم تمہارے بڑے صاحب کے بھی کان کھینچ سکتا ہے، سمجھے؟ جی ہاں، ایجنٹ کے، وہ ہمارا دوست ہے. کر دیکھو، تم ویٹنگ روم میں جاؤ اور ہمارے کلی سے کہو کہ وہ صاحب کا تمام اسباب پلیٹ فارم پر لے جائے. گاڑی آنے میں صرف 5 منٹ باقی. بہت اچھا حضور. اور ہاں، ہمارا بل دوسرے آدمی کے ہاتھ بھجوا دو. بہت اچھا صاحب. دیکھو، بل میں 555 نمبر سگریٹ کے ایک ڈبے کا دام بھی شامل کر لینا. 555 نمبر کا ڈبہ، خیال رہے. بل اور ڈبہ گاڑی میں لے کر حاضر ہو جاؤں گا. وقت تھوڑا ہے.
جو مرضی میں آئے کرنا، مگر اب تم جاؤ اور جلدی ہمارے قلی کو اسباب نکالنے کے لیے کہہ دو۔ مسافر نے یہ کہہ کر انگڑائی لی اور میز پر پڑے ہوئے شراب کے گلاس میں سے آخری گھونٹ ایک ہی جرے میں ختم کر دیا۔ گیلے ہونٹوں پر ایک بے داغ ریشمی رومال صاف کرنے کے بعد وہ اٹھا اور آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھا۔ صاحب کو دروازے کی طرف بڑھتے دیکھ کر ایک خادم نے جلدی سے دروازہ کھول دیا۔ مسافر بڑی رعودت سے ٹہلتا ٹہلتا پلیٹ فارم کی بھیڑ میں گم ہو گیا۔ دور ریل کی پٹری آہنی پٹریوں کے درمیان خیرہ خون روشنی کا ایک دھبا نظر آ رہا تھا جو آہستہ آہستہ آس پاس کی تاریکی کو چیرتا ہوا بڑھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ دھبا روشنی کی ایک لمبی دھار میں بدل گیا اور دفتن انجن کی چوندیاں دینے والی روشنی ایک لمحے کے لیے پلیٹ فارم کے کنبوں کو اندھا بناتے ہوئے گل ہو گئی۔ ساتھ ہی کچھ عرصے کے لیے انجن کے آہنی پہیوں کی بھاری گڑگڑاہٹ تلے پلیٹ فارم کا شور دب کر رہ گیا۔ ایک چیخ کے ساتھ گاڑی اسٹیشن کے سنگین چبوترے کے پہلو میں کھڑی ہو گئی۔ پلیٹ فارم کا دبا ہوا شور انجن کی گڑگڑاہٹ سے آزاد ہو کر ایک نئی تازگی سے بلند ہوا۔ مسافروں کی دوڑ دھوپ، بچوں کے رونے کی آواز، قلیوں کی بھاگ دوڑ، اسباب نکالنے کا شور، ٹھیلوں کی کھڑکھڑاہٹ، خونچے والوں کی بلند صدائیں، شڈ کرتے ہوئے انجنوں کی دلخراش چیخیں اور بھاپ نکلنے کی شاں شاں پلیٹ فارم کی آہنی چھت تلے فضا میں ایک دوسرے سے ٹکراتے ہوئے تیر رہی تھی۔ خالد، وحید کو دیکھا تم نے کسی ڈبے میں؟ نہیں تو خدا جانے اس گاڑی سے آیا بھی ہے یا نہیں۔ تار میں تو اسی گاڑی کا ذکر تھا۔ ارے وہ ڈبے میں کون ہے؟ وحید۔ ہاں وحید۔ دونوں دوست بھاگتے ہوئے اس ڈبے کی طرف بڑھے جس میں سے وحید اپنا اسباب اتروا رہا تھا۔ ریفریشمنٹ والا مسافر تیزی سے فرسٹ کلاس کمپارٹمنٹ کی طرف بڑھا۔ باہر دروازے کے ساتھ لگے ہوئے ایک کاغذ کو ایک نظر دیکھنے کے بعد دروازہ کھول کر ڈبے کے اندر داخل ہوا اور پیتل کی سلاخ تھام کر قلی اور اپنے اسباب کا انتظار کرنے لگا۔ قلی اسباب سے لدا ہوا گاڑی کے ڈبوں کی طرف دیکھ دیکھ کر دوڑا چلا آ رہا تھا۔ مسافر نے جھلا کر بلند آواز میں پکارا، ابے اندھے ادھر آ، ابے اندھے ادھر آ۔ قلی نے مسافر کی آواز پہچان کر ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی مگر بھیڑ میں خود مسافر کو نہ دکھ سکا۔ وہ ابھی اسی پریشانی کی حالت میں ہی تھا کہ ایک آواز آئی، ابے کیوں نظر نہیں آ رہا ہے کیا؟ ادھر ادھر ڈاک کی سیدھ۔ قلی نے مسافر کو دیکھ لیا اور اسباب لے کر کے ڈبے کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ صاحب ایک طرف ہٹ جائیے، میں اسباب اندر رکھ دوں۔ ہاں رکھو۔ دروازے کے ساتھ ایک گدے دار نشست پر بیٹھتے ہوئے، مگر اتنا عرصہ سوئے رہے تھے کیا؟ خان صاحب نے تمہیں یہ نہیں کہا تھا کہ صاحب کا سامان اٹھا گاڑی آتی فوراً ڈبے میں رکھ دینا؟ مجھے معلوم نہیں تھا آپ کس ڈبے میں سوار ہوں گے۔ قلی نے ایک بھاری ٹرنک اٹھا کر بالائی نشست پر رکھتے ہوئے کہا، یہ ڈبہ ہمارا ریزرو کرایا ہوا ہے، باہر چٹ پر ہمارا نام بھی لکھا ہوا ہے۔ آپ نے پہلے کہا ہوتا تو ہرگز دیر نہ ہوتی۔ 1 2 3 اور 10 قلی نے اسباب کی مختلف اشیاء گننا شروع کر دی۔ سامان قلینے سے رکھنے کے بعد قلی نے اپنے اطمینان کے لیے ایک بار رکھی ہوئی چیزوں پر نگاہ ڈالی اور ڈبے سے نیچے پلیٹ فارم پر اتر گیا۔ صاحب اپنا سامان پورا کر لیجیے۔ مسافر نے بڑی بے پرواہی سے اپنی جیب سے ایک نفیس بٹوا نکالا اور ابھی کھول کر مزدوری ادا کرنے ہی والا تھا کہ اسے کچھ یاد آیا۔ ہماری چھڑی کہاں ہے؟ چھڑی؟ چھڑی تو آپ کے پاس ہی تھی۔ میرے پاس؟ بکتا کیا ہے، وہیں چھوڑایا ہوگا تو۔ چھڑی آپ کے پاس تھی، مگر صاحب اس سخت کلامی سے پیش آنا درست نہیں کہ میں نے خود کوئی خطا ہی نہیں کی۔ قلی کی زبان سے اس قسم کے الفاظ سن کر مسافر آگ ببولا ہو گیا۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر دروازے کے پاس کھڑا ہو کر چلانے لگا، سخت کلامی سے پیش آنا درست نہیں؟ کسی نواب صاحب کا صاحبزادہ ہے، جتنے کی چھڑی ہے اتنی تو تیری قیمت بھی نہیں۔ چھڑی لے کر آتا ہے یا نہیں؟ چور کہیں کا۔ چور کے لفظ نے قلی کے دل میں ایک طوفان برپا کر دیا۔ اس کی جیم میں آئی کہ اس مسافر کو ٹانگ سے پکڑ کر نیچے کھینچ لے اور اسے اس اکڑفوں کا مزہ چکھا دے، مگر طبیعت پر قابو پا کر خاموش ہو گیا اور نرمی سے کہنے لگا، آپ کو ضرور غلط فہمی ہوئی ہے، چھڑی آپ نے کہیں رکھ دی ہوگی، مجھے بتائیے میں وہاں سے لے آؤں۔ گویا میں بیوقوف ہوں، میں کہہ رہا ہوں چھڑی لے کر آؤ ورنہ ساری شیخی کرکری کر دوں گا۔ قلی ابھی کچھ جواب دینے ہی والا تھا کہ اسے چند قدم کے فاصلے پر خان صاحب نظر آیا جو ہاتھ میں سگریٹ کا ڈبہ اور چھڑی پکڑے چلا آ رہا تھا۔ چھڑی خان صاحبہ لے کر آ رہا ہے اور اب خام خام مجھ پہ برس رہے ہیں، بکونے اب کتے کی طرح چلائے جا رہا تھا۔ یہ سن کر قلی غصے سے بھرا ہوا مسافر کی طرف بڑھا۔ مسافر نے پورے زور سے اس کے بڑھے ہوئے سینے میں نکیلے بوٹ سے ٹھوکر لگائی۔
ठोकर खाते ही कुली चकराता हुआ संगीन फर्श पर गिरकर बेहोश हो गया। कुली को गिरते देखकर बहुत से लोग उसके इर्द गिर्द जमा हो गए। अरे बेचारे को बहुत सख्त चोट आई है। ये लोग भी बहाना क्या करते हैं, मुंह से शायद खून भी निकल रहा है, मामला क्या है? इस आदमी ने उसे बूट से ठोकर लगाई है। अरे कहीं मर ना जाए बेचारा, कोई दौड़कर पानी का एक गिलास तो लाए। भाई एक तरफ हटकर खड़े हो रहो, हवा तो आने दो। कुली के गिर्द जमा होते हुए लोग आपस में तरह तरह की बातें कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद खालिद और उसका दोस्त भीड़ चीर कर गिरे हुए मजदूर के करीब पहुंचे। खालिद ने उसके सर को अपने घुटनों पर उठा लिया और अखबार से हवा देना शुरू कर दी। फिर अपने दोस्त से मुखातिब होकर बोला, मसूद, वही से कह दो कि हम आप उसे घर पर ही मिल सकेंगे। और हाँ, ज़रा उस सालिम को तो देखना कहाँ है, गाड़ी चलने वाली है, कहीं वो चला ना जाए। ये सुनते ही लोग उस मुसाफिर के डब्बे के पास जमा हो गए, जो खिड़की के पास बैठा कांपते हुए हाथों से अखबार पढ़ने की बेसुध कोशिश कर रहा था। मसूद अपने दोस्त वही से रुखसत लेकर मुसाफिर की तरफ बढ़ा और खिड़की के करीब जाकर निहायत शाइस्तगी से कहा, आप यहाँ अखबार भी नहीं में मसरूफ़ हैं और वो बेचारा बेहोश पड़ा है, फिर मैं क्या करूँ? चलिए, कम से कम उसकी हालत का मुलाहिजा तो कीजिए। कम वक्त ने मेरे सफ़र का तमाम लुत्फ़ गारत कर दिया है। फिर दरवाजे से बाहर निकलते हुए, चलिए साहब, यह मुसीबत भी देखना थी। खालिद बेहोश कुली का सर थामे उसे पानी पिलाने की कोशिश कर रहा था। लोग झुके हुए खालिद और कुली के चेहरों की तरफ बगौर देख रहे थे। खालिद, आप तशरीफ़ ले आए हैं? मसूद ने मुसाफिर को आगे बढ़ने को कहा। हाँ जनाब, ये है आपके जुल्म का शिकार, किसी डॉक्टर को ही बुलवा लिया होता, मसूद ने मुसाफिर से कहा। मुसाफिर कुली के जर्द चेहरा और लोगों का गिरोह देखकर बहुत खफजदा हुआ और घबराते हुए जेब से अपना बटुआ निकाला। मुसाफिर अभी बटुआ निकाल रहा था कि कुली का जिस्म मुतहरिक हुआ। उसने अपनी आंखें खोलकर हुजूम की तरफ परेशान निगाहों से देखना शुरू किया। ये नोट आप इसे मेरी तरफ से दे दीजिएगा, मैं चलता हूँ, गाड़ी का वक्त हो गया है। मुसाफिर ने मसूद के हाथ में 10 रुपये का एक नोट पकड़ाते हुए अंग्रेज़ी में कहा। फिर कुली को होश में आते देखकर उसे मुखातिब हुआ, हमने इस गलती की कीमत अदा कर दी है। कुली ये सुनकर तड़पा, मुंह से खून की एक धार बह निकली। बड़ी कोशिश से उसने चंद अल्फाज अपनी जख्मी छाती पर जोर देकर निकाले। मैं भी अंग्रेज़ी ज़बान जानता हूँ, 10 रुपये, एक इंसान की जान की कीमत। मेरे पास भी कुछ है जो बाकी अल्फाज के खून भरे मुंह में बुलबुले बनकर रह गए। मुसाफिर कुली की हालत देख उसके पास घुटनों के बल बैठ गया, उसका हाथ दबा कहने लगा, मैं ज़्यादा भी दे सकता हूँ। कुली ने बड़ी तकलीफ से मुसाफिर की तरफ रुख फेरा और मुंह से खून के बुलबुले निकालते हुए कहा, मेरे पास भी कुछ है, ये लो। ये कहते हुए उसने मुसाफिर के मुंह पर थूक दिया। तड़पा और प्लेटफॉर्म की आहनी छत की तरफ मजलूब निगाहों से देखता हुआ खालिद की गोद में सड़ हो गया। मुसाफिर का मुंह खूनी थूक से रंगा हुआ था। खालिद और मसूद ने लाश दूसरे आदमियों के हवाले करके मुसाफिर को पकड़कर पुलिस के सुपुर्द कर दिया। मुसाफिर का मुकदमा 2 महीने तक मुतवातिर अदालत में चलता रहा। आखिर फैसला सुना दिया गया। फाजिल जज ने मुलजिम को मामूली जुर्माना करने के बाद बरी कर दिया। फैसले में यह लिखा था कि कुली की मौत अचानक तिल्ली फट जाने से वाक़ई हुई थी। फैसला सुनाते वक्त खालिद और मसूद भी मौजूद थे। मुलजिम उनकी तरफ देखकर मुस्कुराया और कमरे से बाहर चला गया। कानून का कुफ्ल सिर्फ तिलाई चाबी से खुल सकता है, मगर ऐसी चाबी टूट भी जाया करती है। खालिद और उसका दोस्त बाहर बरामदे में बाहम गुफ्तगू कर रहे थे। ये थी आज की कहानी, खूनी थूक।